नमस्कार, ये है CNBC आवाज और आप देख रहे हैं खास मुलाकात। आज हम बातचीत कर रहे हैं बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के एशिया पैसिफिक के चेयरमैन डॉक्टर जन्मेजय सिन्हा से। सिन्हा साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका बहुत शुक्रिया। आजकल जो हिंदुस्तानी पब्लिक डिस्कोर्स है उसमें एक ही सवाल सबकी जुबान पे है कि आर्थिक मोर्चे पर और नीतियों के मोर्चे पर हमारी हालत कितनी खराब है, क्योंकि सब तरफ अब बहुत ज्यादा एक तरीके का ग्लूम और डिप्रेशन है। तो ये अब जो बोल रहे हैं बिल्कुल सही है, और हम लोग हर देश को क्वार्टरली देखने में बहुत तकलीफ है। एक्चुअली मैं तो ये बोलता हूँ कि कंपनी को भी क्वार्टरली देखने में बहुत तकलीफ है, मगर हम लोग की आदत सी बन गई है कि हर क्वार्टर कैसा कर रहे हैं। थोड़ा सा हम लोग कहीं लंबा व्यू ले 5-5 साल का, तो ये थोड़ा बदल जाता है। अभी भी देखिए इंडिया में क्या प्रॉब्लम, 3 प्रॉब्लम। एक है फिस्कल डेफिसिट का, दूसरा है करंट अकाउंट डेफिसिट का, और तीसरा है थोड़ा ये पॉलिसी पैरालिसिस का। ये 3 इशू है। और आप ये जो फिस्कल डेफिसिट ले लीजिए, इसमें क्या है, सब्सिडी जो है 2008 में 1.4% ऑफ जीडीपी थी। 2009 जब पूरा ग्लोबल क्राइसिस हो रहा था तब वो 2.3% था, और अभी जो है 2.46% है ऑन रिवाइज्ड एस्टिमेट्स। जो फाइनल नंबर आएंगे तो ये आसानी से 2.78% पर पहुंच जाएंगे। इतनी सब्सिडी क्यों बढ़ रही है और कौन बढ़ा रहा है, यूरोप, यूएसए कि इंडिया? हम लोग अपने से बढ़ा रहे हैं, क्योंकि हर 3 महीना इलेक्शन होता है तो सब लोग को थोड़ा थोड़ा कुछ बांटना होता है, तो हम लोग बांट दे रहे हैं। ये बांटने से हम लोग 2009 से ज्यादा हम लोग का सब्सिडी बिल है अभी, तो ये तो अपने कंट्रोल में। तो ये एग्जैक्टली गरीब को पैसा देना सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन ये बहुत ही सुसाइडल तरीका हम लोगों ने निकाला है। और ये एक चीज है जो अब तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम बन गई है और हमको गर्त में ले जाएगी। अब देखिए, उसको कुछ ये समस्या को हल करना इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। 5 रुपए डीजल का प्राइस बढ़ा दीजिए, थोड़ा फूड सब्सिडी को स्लो कर दीजिए, मतलब ये हम लोग के कंट्रोल में। जो फर्टिलाइजर सब्सिडी है वो हम लोग के लिए अच्छा कर रहा है कि बुरा कर रहा है वो भी हम लोग को नहीं पता है अभी, तो ये सब तो और ये अपने कंट्रोल में। करंट अकाउंट डेफिसिट जो है 2.8 से 3.7% तक बढ़ गया। क्यों बढ़ा? क्योंकि हम जब देखें इक्वल टू इक्वल 0.8% सोना पर गया और 0.9% पेट्रोल प्राइस पर गया। गोल्ड, सोना जो है $33 बिलियन से $58 बिलियन बढ़ गया है 1 साल में। अच्छा, 1 साल में क्या हो गया है कि बहुत शादियां हो रही है क्या? ऐसा तो नहीं। कोई सेवर को व्हीकल नहीं है, कहाँ बेचारा पैसा डाले। फिक्स डिपॉजिट तो इन्फ्लेशन से, महंगाई से कम पैसा रिटर्न मिल रहा है। प्रॉपर्टी का प्राइस बहुत बढ़ गया, स्टॉक मार्केट डाउन है, तो क्या करे बेचारा, गोल्ड खरीद रहा है। गोल्ड इन्वेस्टमेंट व्हीकल बन गया है। ये जीरो रिटर्न का मगर इन्वेस्टमेंट व्हीकल है, ये सब लोग सोचते हैं उसका दाम बढ़ेगा। हम लोग गोल्ड से बहुत ज्यादा ऑब्सेस्ड हैं, लेकिन इसको दूसरे ढंग से ऐसे भी कहा जा सकता है कि ये एक प्रकार का नो कॉन्फिडेंस का एक्सप्रेशन है सरकार के फाइनेंशियल सिस्टम पर। एक्चुअली ये आपने बहुत अच्छा, आपका डिस्क्रिप्शन बहुत बढ़िया। एब्सोल्युटली हम लोग कहीं सेवर को, हम लोग आप और हम क्या करेंगे, आप और हम तो शायद कोई फ्लैट छोटा सा खरीद लें कहीं, मगर ये सब लोग के लिए मुश्किल है। तो ये भी करंट अकाउंट डेफिसिट हम लोग क्रिएट कर रहे हैं। गोल्ड कहीं, गोल्ड लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, तो इसके माने की नो कॉन्फिडेंस। और तीसरी बात यह है कि बिजनेस अभी 2 लाख करोड़ कैश बैलेंसेस बढ़ गए, करीब 6,50,000 करोड़ था, अब करीब 9,30,000 करोड़ जो है कैश बैलेंसेस ऑन कंपनी बैलेंस शीट। तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट तो गिरेगा कि पैसा आप रखेंगे तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट कहाँ से होगा? कहते हैं कि हिंदुस्तान की कंजम्पशन स्टोरी बड़ी शानदार है, तो अगर आपके 5 साल वाले होराइजन में भी देखें तो मुझे ये लगता है कि एक साल, चलिए क्वार्टर का हिसाब आपने मना कर दिया मुझे लगाने से, मैं नहीं लगाता हूँ, लेकिन साल दर साल पिछला बजट आया था उसके नंबर की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रही। बिल्कुल। इस बजट को हम वॉच कर रहे हैं, फिस्कल डेफिसिट
टारगेट से बाहर जा चुका है, इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आ रहा है, ग्रोथ पर हमेशा हर दिए गए आंकड़े गलत निकले हैं। क्या हम ये न मान लें कि हम अगर फुल्ली जोर से खेलेंगे तो 7-7.5% की इकोनॉमी है, फिर एक साइकिल आएगा जो हमको नीचे 4% पर ले जाएगा, और फिलहाल हम -6 की तरफ देख रहे हैं। देखिए -6%, देखिए पहले तो एक चीज मैं बोल दूं, मैंने एनालिस्ट एंड इकोनॉमिस्ट के प्रिडिक्शंस देखे और 2011 एंड के सेंसेक्स प्रिडिक्शंस जो थे वो 22,000 और 23,000 के बीच में थे, जब सेंसेक्स हम लोग 15,500 निकला। जीडीपी के जो एस्टिमेशंस थे वो 7.5 से लेके 8.5% थे, और हम लोग का एक्चुअल जीडीपी 6.5% है। तो कहीं मैं गलत प्रेडिक्शन दूं, आई एम इन गुड कंपनी। मगर मैं ये बोलूंगा कि एक्चुअली इतिहास का बेस्ट फेज चल रहा है अभी। जीडीपी पर कैपिटा 5,500 हो गई है ग्लोबली। 50 साल पहले वो $2,000 थे, 100 साल पहले $1,000 थे। इस 10 साल में ग्लोबल ग्रोथ 3.7% हुआ। इस 1990 to 2000 में ग्लोबल ग्रोथ 2.67%। 2010 to 2015 4.1% होगा। 2015 to 2020 4.6% होगा। तो ग्रोथ एक तो ज्यादा है और तेज हो रही है। क्या हो रहा है अभी कि पूरा वर्ल्ड का फैसिनेशन यूरोप है। ठीक है, देखिए स्विट्जरलैंड में आपको कहीं छुट्टी लेना तो जाइए जरूर, मगर वर्ल्ड का फैसिनेशन यूरोप नहीं होना चाहिए। यूरोप में ग्रीस के इलेक्शन के पहले मैं अपने टीम को बोला था कि ऐसा ट्रैक करो कितना समय ग्रीस पर स्पेंड किया जाता है। वहां पर 11 मिलियन लोग हैं, 0.2% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन, 0.4% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी, एंड 18% ऑफ टाइम ऑन CNN, BBC और जितने चैनल आप ले लीजिए बिफोर ग्रीक इलेक्शन कि वो यूरो में रहेंगे कि नहीं रहेंगे। मेरा बिहार में 77 मिलियन पीपल, 11% ग्रोथ, कोई बहुत बात नहीं कर रहा है इसके बारे में। सरकार का, जिस पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट का काम होता है कि उसके लिए एक इनेबलिंग एनवायरनमेंट बनाए, तो फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करना एक तरीके का अब एक शर्त हो गई है। ये वो चाबी है जिसको आप नहीं करेंगे तो नहीं होगा, और इसको करने के लिए आपको पेट्रोल के दाम 5 रुपए बढ़ाने होंगे, और ये क्यों देश हित में है। ये बात हमारे नीति निर्माताओं को क्यों नहीं समझ में आ रही है? एक बात नहीं, हम लोग का प्रॉब्लम ये है कि हर 3 महीना कोई ना कोई इलेक्शन आ जाता है, और वो इलेक्शन के लिए कुछ अब इतना सिनिसिज्म हो गया है कि कोई ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि जो हम लोग की नीतियां है वो बदलेंगे। तो सब सोचते हैं जो अभी मिल रहा है वो तो ले लें। पॉलिटिकल कंसेंसस इशू नहीं है सब्सिडी में, इशू दरअसल यही अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लॉइट करना है, या ये मान लिया गया है कि सोशल सेक्टर के नाम पर, नरेगा के नाम पर आप पैसे दे दीजिए, सरकार उधार लेते रहे, इन्फ्लेशन बढ़ता रहे, इससे हमारी पॉलिटी चल जाएगी। देखिए सब लोग लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में, पॉलिटिक्स में खाली इमीडिएट टर्म है, शॉर्ट टर्म भी नहीं, कि पहले तो आदमी को पावर में रहना पड़ता है, उसके बाद सोच सकता है क्या नीतियां। और जब भी इतनी जो अभी जैसे जो स्थिति है कि कोई जानता नहीं है कि हमने तो भगवान से पूछा कि 2014 में कौन आएगा, तो भगवान ने बोला आई डोंट नो। तो अब बताइए ये सिचुएशन में सब लोग घबराए हुए हैं कि कौन आएगा, क्या कर दें, किसको खरीद लें, कहाँ खरीद लें, मैंने और खरीदना वाले सब्सिडी कि किसको मैं पैसा दें कि वो मुझे वोट दे दे। बिल्कुल। और वो एडवर्टाइजिंग के बारे में बोला गया है कि 50% ऑफ द मार्केटिंग बजट डजंट वर्क, बट आई डोंट नो विच 50%। तो वही सब्सिडी के साथ हो रहा है कि दे डोंट नो विच 50%। तो इसीलिए वो बढ़ते जा रहा है। और हम लोग का ये पूरा जो देखिए अभी हम लोग का हु पेज फॉर आवर डेमोक्रेसी, हम लोग की डेमोक्रेसी
کا جو پرانے جو سوچ تھے کہ 10 لاکھ میں ایک کنسٹیٹوئنسی میں الیکشن جیت ہو سکتا ہے، یہ تو سوچیے وہ 10 کروڑ میں بھی نہیں ہوگا، 50 کروڑ کا حساب لگا لیجیے. تو ہم کو لگتا ہے کہ 2-3 لاکھ کروڑ جتنا ہم لوگ کا سبسڈی بل ہے اتنا ہم لوگ کا ڈیموکریسی کا بل ہے، اور اس کو کوئی پیسہ دیتا نہیں. تو ہم لوگ وہی سبسڈی یہ وہ کر کے لینڈ سبسڈی سے کھیل کر کے اپنا الیکشن جیتتے ہیں. اگر الیکشن تو ہم لوگ کو سب کو چاہیے، تو یہ ایک پرابلم ہے. مگر دیکھیے کیا ہوگا، تین ٹرانچز میں کاٹیے اس کو. کوئی پالیسی ایکشن کوئی بھی لے سکتا ہے. ابھی میری امید ہے چدمبرم صاحب آئے ہیں، شاید لے لیں. آپ چدمبرم صاحب کو ایگزیکٹلی کیا کہیں گے، کیا سجھاؤ ہیں آپ کے کہ بس آپ یہ کر لیجیے؟ چدمبرم صاحب جانتے ہیں ان کو کیا کرنا ہے اور یہ بولتے ہیں، اور ہم کو ایکچولی ہوپ ہے کہ وہ کریں گے. اور وہ ہے فسکل ڈیفیسٹ کم کرنا ہے، یعنی 5 روپے پیٹرول بڑھانا ہے. 2-4 چیز جو ہے فسکل ڈیفیسٹ میں دیکھیے بیچارے ان کو سب پرائز ان کے اوپر آئی، تو وہ بھی سوچتے ہوں گے کہ مجھے رکھا گیا تھا یہ ڈیزل پرائز بڑھانے کے لیے کیا، کیونکہ ابھی تک سب لوگ جانتا ہے کیا کیا کرنا ہے. دیکھیے شوڈ وی سے کہ نہیں بڑھائیں گے یہ فیول پرائز؟ اب ہم کو لگتا ہے تھوڑا تو بڑھائیں گے. دیکھیے ابھی کس جگہ پہ ہم لوگ پاور سیکٹر میں ہم لوگ کو پاور سے کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم لوگ کو کول اینڈ پرچیزنگ آف پاور کا پرابلم. سب لوگ بولتا ہے کہ پاور شارٹیج ہے. ارے پاور شارٹیج اس لیے کہ اسٹیٹ الیکٹریسٹی بورڈ سب گھاٹے میں وہ خرید نہیں سکتے. اور کول جو ہے انڈیا کا لارجسٹ کول ریزرو ہوتے ہوئے بھی ہم لوگ کول نہیں نکال پاتے، کیونکہ ایک کمپنی نکالنے کا اس کو الگ تکلیف ہے. تو یہ تو سیلف کریٹڈ ہے، اور ہم لوگ کا یہ سب اتنے سیلف کریٹڈ پرابلمس ہیں. پاور سیکٹر کی وجہ سے کتنے اور الائڈ پرابلم آ جاتے ہیں. سب لوگ پمپ آن چھوڑتا ہے، اس سے پانی نکلتے جاتا ہے، پانی واٹر ٹیبل فال کیا جا رہا ہے، ایگریکلچر کا پروڈکٹیوٹی ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو اس میں کافی کنیکشنز ہیں. ابھی ہم کو یہ لگتا ہے کہ سب لوگ جانتے ہیں کیا کرنا ہے. ایسا کوئی اکانومسٹ نہیں ہے جو نہیں جانتا ہے کہ ہم لوگ کو کرنا کیا ہے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سیلف کریٹڈ. دیکھیے اٹ از آل آن دا بیسس آف اسمال تھنگس. فسکل ڈیفیسٹ کا آپ سبسڈی کا دیکھ لیجیے ڈفرینٹ ایلیمنٹ. اور دوسرا سائڈ آف سبسڈی از ریونیو گروتھ. کہیں ہم لوگ کا ریونیو گروتھ کریں تو سبسڈی گھٹ جائے گا، بیکاز پرسنٹیج آف GDP تو گھٹ جائے گا، ٹیکس کلیکشن وغیرہ گھٹ جا رہے ہیں. اس کے لیے انویسٹمنٹ چاہیے. انویسٹمنٹ ابھی کیش بیلنسز بیٹھے ہوئے، تو انویسٹمنٹ کے لیے دیکھیے ابھی کیا ہوا ہے، انفراسٹرکچر بالکل استھگت ہو گیا. 4:1 ڈیٹ اکویٹی ریشوز ہو گئے انفراسٹرکچر میں. سب لوگ ڈیٹ پر بیٹھے ہوئے. کنسٹرکشن ایکٹیویٹی کافی سلو ہو گئی ہے. ابھی بلڈر سب کے ساتھ الگ پرابلم چل رہے ہیں. تو یہ جو انویسٹمنٹ مشین ہے یہ ایٹیٹیوڈ اینڈ اسپرٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. بزنس آپ سے کیا کہہ رہے ہیں باہر والے اور یہاں والے؟ سب ان کو پریڈکٹیبلٹی چاہیے، سرٹنٹی چاہیے. 5 بڑے بل اٹکے ہوئے ہیں. لینڈ میں بڑی پرابلم ہو رہی ہے، انوائرمنٹ میں بڑی پرابلم ہو رہی ہے، مائننگ میں بڑی پرابلم ہو رہی ہے. لیکن بزنس سے مجھے ایک شکایت ہے. پہلے تھا ایک ٹاکنگ پوائنٹ بن گیا تھا کہ گار ہٹ جائے، اب تو ہٹ گیا، اب موڈ ٹھیک ہو جانا چاہیے. ایک دیکھیے موڈ خراب کرنے میں بہت سے اب دیکھیے اس میں دیکھیے ہم کو گورنر صاحب کے لیے RBI کے گورنر صاحب کے لیے بھی بہت سہانبھوتی ہے کہ اب وہ ان کو سب لوگ بول رہا ہے کہ آپ انٹرسٹ ریٹ کاٹیے، انٹرسٹ ریٹ کاٹیے. دوسرے سے آپ دیکھ رہے ہیں گولڈ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، سیور کے اور مگر کہیں وہ گورنمنٹ کا سبسڈی بڑھے جا رہا ہے. تو گورنر صاحب وتھ گورنمنٹ از لائک اینجلا مرکل از ود گریس. ایون دو سائزز آر ڈفرنٹ، بیکاز وہ اب کریں کیا، انٹرسٹ ریٹ کاٹ دیں تو پھر ایکسپیکٹیشن ہونا چاہیے کہ سبسڈی بھی گھٹے. کہیں سبسڈی بڑھ جائے، انٹرسٹ ریٹ کاٹ دیں، تب تو آپ ایک دم انفلیشنری سچویشن کو بڑھا دیں گے. اور ابھی یہ بھی صحیح بات ہے کہ سپلائی سائڈ ریسپانسز، پرائس آف فوڈ، جتنے چاول دال یہ سب اور دودھ اور میٹ اور ویجیٹیبل یہ سب کا جو دام بڑھے جا رہا ہے، تو سپلائی سائڈ ریسپانس چاہیے آپ کو.
اور جب تک سپلائی سائڈ رسپانس نہیں آئے گا ایک انفلیشنری انڈر پن جو وہ رہے گا بڑھانے کی. تو اس کے لیے سپلائی سائڈ رسپانس چاہیے, آپ کو ایگریکلچر میں انویسٹمنٹ چاہیے. مگر یہ ریٹ کٹ والا حلہ ابھی کم ہو کے سپلائی سائڈ پر فوکس کیا جانا چاہیے. مگر دیکھیے وہ دونوں تھوڑے لنکڈ ہیں, کیونکہ کسی کو بیٹ لینا ہے, کریڈیبل بیٹ, کہ کہیں ہم 1% انٹرسٹ ریٹ کاٹیں, ول یو ناٹ بیکم اے بیڈ بوائے. مگر یہ بیٹ لینے کے لیے جو کریج چاہیے اتنا الیکشن میں, وہ کیسے لیں؟ تو گروتھ اور انفلیشن کے ٹریڈ آف میں جواب صاف ہے کہ آپ انفلیشن کی فکر کریے. ہاں, کیونکہ کہیں آپ, مگر ابھی بھی 3-4 بل آپ اناؤنس کیجیے. دیکھیے کیا رکھا ہے انویسٹمنٹ بڑھانے میں, ایف ڈی آئی ان انشورنس, ریٹیل, یہ سب کہنے کے لیے جھمیلا ہے. اس میں کوئی جھمیلا ہے نہیں, کوئی جھمیلا ہے نہیں. ویسٹڈ انٹرسٹ کا جھمیلا ہے اور کوئی جھمیلا نہیں ہے. بینکنگ لائسنس آپ کو ایشو کرنا ہی کرنا ہے. اتنے شارٹیج ہے, اتنا فائنینشیل ایکسکلوژن ہے, اتنا اٹ ول کریٹ اے ماحول کہ اب بدل رہا ہے. اور کینز نے بولا تھا نا کہ دیز اینیمل اسپرٹس, آئی ڈونٹ نو ویئر دے کم فرام, آئی ڈونٹ نو ہاؤ دے گو. آپ نے ایف ڈی آئی ان ریٹیل بتایا, آپ نے نئے بینکنگ لائسنس بتائے, اسی پرکار اور وہ کیا چیز ہے خاص کر کے جو کہ ایف ڈی آئی بڑھائے, اور ڈس انویسٹمنٹ پر آپ کو بھی کیا امید دکھ رہی ہے؟ واپس چرچا شروع ہو گئی ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی ایک سلو موشن میں کہیں نہ ادھر کا رہے گا نہ ادھر کا رہے گا اس فائنینشیل ایئر میں. دیکھیے ڈس انویسٹمنٹ تو سبسڈی کے لیے آپ کو ضرورت پڑ گئی نا, کہ ہاؤ ڈو یو مینج دا ڈیفیسٹ. مگر ڈس انویسٹمنٹ کتنا بہتر ہوگا کہیں سینسیکس تھوڑا بڑھ جائے. تو اس کے لیے آپ کو تھوڑا پالیسی انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے, اور ایک ایک کر کے نہیں, تھوڑا بگ بینگ کرنا ہوگا. 3-4 اناؤنسمنٹ ایک ساتھ کرنے ہوں گے, تھوڑا ماحول بنانا پڑے گا. بیکاز دیکھیے جو ٹروتھ ہے نا, کوئی فوکس نہیں کرتا. یہ ہم لوگ بات کیے $15 trillion آف کنزمپشن آؤٹ سائڈ دا بورڈ رومز, آؤٹ سائڈ دی ایئر کنڈیشنڈ بورڈ رومز. میں نے آپ باہر چلے جائیے نیشنل کاؤنسل سے, تو وہاں پر بہت ہوپ ہے, وہاں پر بہت آپٹمزم. آپ ریڈی والا سے بات کیجئے, آپ لکھنؤ میں ہمیں ڈھابا والا سے بات کیے, ڈھابا والا نہیں وہ ریسٹورینٹ والا, وہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے ان لوگ کا ہوپ امیدیں بڑھ گئے. ایک آپ ہی کا ٹرک کوشچن ہے جو آپ نے کہیں پر کہا تھا کہ یہ روپے ڈالر کا ریٹ اور سینسیکس کا کیا سمبند ہے, اس کو کیسے توڑا جائے؟ دیکھیے یہ بالکل صحیح سوال پوچھا. ہم نے کبھی ایک بار ٹرک کوشچن پوچھا کہ یہ روپی ڈالر اور سینسیکس کیوں ساتھ جاتا ہے, اس میں تو کوئی ریلیشن شپ نہیں. تو سب لوگ اس کا جواب دینے لگے. تو ہم بولے نہیں, جواب مت دیجیے, آپ نے کوئی امبیرس کریں گا, کیونکہ دونوں آر بینگ ڈریون بائی ایف آئی آئی فلوز. کہیں ابھی ہم لوگ کے پاس $10 بلین, خالی 10, ہم لوگ کی اکانومی $1.8 ٹریلین کی ہے. $10 بلین کا ایک سوورن ویلتھ فنڈ ناٹ مینجڈ بائی گورنمنٹ, وچ کڈ مانے جو پیسہ لا پائے انڈیا میں, انویسٹ کرے انڈیا میں. ہم لوگ کا دیکھیے آپ 5 سال میں دیکھ لیجیے, قریب 9-10 میں قریب $29 بلین کا انفلو تھا, پھر $15 بلین کا آؤٹ فلو تھا, یا $16 بلین. تو ہمیں نمبر لکھے ہوئے تھے, آپ کو بتاتے ہیں. یہ جو آؤٹ فلو ہے 8 میں دیکھیے $20 بلین آیا, 9 میں $15 بلین باہر گیا, 10 اور 11 میں $29 بلین آیا, 12 میں $17 بلین آیا, اور ابھی 13 میں قریب $2 بلین آؤٹ فلو ہو رہا ہے. چھوٹے چھوٹے آؤٹ فلو سے ہم لوگ کا سینسیکس ڈاؤن ہو جاتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں $10 بلین کا ایک فنڈ اس کو سنبھال سکتا ہے. تو ابھی جو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے اس میں اس کو ڈریم مانا جائے, آپ ریئلسٹک پلان مانتے ہیں جو ایکچولی ہونے جا رہا ہے؟ اب دیکھیے سوورن ویلتھ فنڈ شروع کرنا کوئی بڑی بات نہیں, بہت سے دیشوں کے پاس ہے. مگر یہ جو کولگیٹ اور 2G اور ہر کوئی بھی ایکشن لینے پہ ابھی جو ہے نا تھوڑی سی لوگوں کو کوشچن آ گیا ہے کہ پتہ نہیں کیا ایک نیا اس پر سوورن ویلتھ فنڈ کا انویسٹمنٹ پروسیجر بتائیے, کیوں ادھر انویسٹ کیا ادھر نہیں انویسٹ کیا. اسی لیے وہ اٹ ول ہیو ٹو بی آؤٹ آف گورنمنٹ, نہیں تو وہ کوئی ڈیسیزن ہی نہیں لے پائے گا, وہ فائل اوپر نیچے جاتی ہے. لیکن یہ گورنمنٹ کے ریڈار پہ ہے, کیونکہ آپ کی تو باتیں ہوتی ہیں جو لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں. دیکھیے کافی ہم کو ایک بہت بڑھیا آرٹیکل میں ایک زمانے میں پڑھا تھا کہ دیکھیے سولوشن جو ہے نا آپ کو ڈالنا پڑتا ہے ایک کین میں, اور وہ کین میں سولوشن گھومتے رہتے ہیں اور پرابلم ایک دوسرے کین میں آتا ہے. پھر ایوری سو آفن دونوں کین کو ملا دیا جاتا ہے
और कौन सोल्यूशन कौन प्रॉब्लम के साथ अटैच हो जाए ये प्री डिटर्मिन्ड नहीं है, उसी समय हो जाता है वक्त हो जाता है। और ये सब सोल्यूशन गवर्नमेंट के पास है। अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं ऐसे कोई सुझाव ऐसे नहीं है कि गवर्नमेंट सोचे नहीं। बिल्कुल। अभी खाली हम लोग के पास एक ही सुझाव है कि कुछ भी कर दो, अब खाली कुछ करो। नहीं, दरअसल मूड इस वक्त जैसा आपने कहा आपकी बातचीत से यही निकल के आता है कि सॉल्यूशंस पता है कि क्या है, बस एक वो मूड बनाने की जरूरत है। और चूंकि एक बहुत ही सिनिकल माहौल बना हुआ है कोयले से लेकर पता नहीं क्या क्या, तो उसमें पॉलिटिकल विल कितना है और कितना आप मूव कर पाते हैं उन दिशा में। जन्मेजय जी आपने वक्त निकाला, आपका बहुत धन्यवाद। थैंक यू।